अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम 9th क्लास की बायोलॉजी में ऐसे शॉर्ट क्वेश्चंस और आंसर्स करेंगे जो बोर्ड्स के इम्तिहान में हर साल आते हैं। इस वीडियो में शामिल तमाम क्वेश्चंस इंग्लिश और उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स दोनों के लिए हैं और स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक हैं। प्यारे बच्चों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। बहुत शुक्रिया। What is the difference between oxidation and reduction? Oxidation और reduction में क्या फ़र्क है? The loss of electrons is called oxidation. The gain of electrons is called reduction. ऐसा अमल जिसमें एटम अपने इलेक्ट्रॉन्स खारिज करते हैं ऑक्सीडेशन कहलाता है। ऐसे रिएक्शंस जिनमें कोई एटम इलेक्ट्रॉन्स हासिल करता है रिडक्शन कहलाते हैं। डिफाइन एरोबिक एंड एनएरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक और एनएरोबिक रेस्पिरेशन की तारीफ कीजिए। द टाइप ऑफ रेस्पिरेशन विच अकर्स इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन इज कॉल्ड एरोबिक रेस्पिरेशन। द टाइप ऑफ रेस्पिरेशन विच टेक्स प्लेस इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन इज कॉल्ड एनएरोबिक रेस्पिरेशन। ऐसी रेस्पिरेशन जो ऑक्सीजन की मौजूदगी में होती है एरोबिक रेस्पिरेशन कहलाती है, जबकि रेस्पिरेशन की ऐसी किस्म जो ऑक्सीजन की गैर मौजूदगी में होती है एनएरोबिक रेस्पिरेशन कहलाती है। व्हाट इज ग्लाइकोलाइसिस? वेयर डज दिस रिएक्शन अकर? ग्लाइकोलाइसिस क्या है? यह अमल कहाँ होता है? ब्रेक डाउन ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल is called glycolysis. This process occurs in cytoplasm. Glycolysis सेलुलर रेस्पिरेशन का एक मरहला है जिसमें ग्लूकोज मालिक्यूल को पायरुविक एसिड के 2 मालिक्यूल्स में तोड़ा जाता है। ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में होता है और इसके लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए ये एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन दोनों में होता है। What is photosynthesis? Write its chemical equation. Photosynthesis क्या है? इसकी कीमियाई मुसव्वत तहरीर करें। Photosynthesis is the synthesis of glucose with oxygen as a byproduct from carbon dioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll. All life depends on photosynthesis. Its chemical equation is 6CO2 plus 12H2O plus light energy in the presence of chlorophyll C6H12O6 plus 6O2 plus 6H2O। कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से सूरज की रोशनी और क्लोरोफिल की मौजूदगी में ग्लूकोज तैयार करना फोटोसिंथेसिस कहलाता है और इसकी कीमियाई मुसव्वत ये वाली है 6CO2 प्लस 12H2O प्लस लाइट एनर्जी, क्लोरोफिल की मौजूदगी C6H12O6 प्लस 6O2 प्लस 6H2O। डिफाइन डाइटरी फाइबर। डाइटरी फाइबर्स की तारीफ करें। डाइटरी फाइबर इज़ अ पार्ट ऑफ फूड दैट इज़ indigestible by human beings. Diet which provides us fiber is called dietary fiber. It is also known as roughage. Dietary fibers इंसान की खुराक का वो हिस्सा है जो डाइजेस्ट होने के काबिल नहीं होता। ये मवाद सिर्फ पौधों पर मुश्तमिल खुराक में होता है जो बगैर डाइजेस्ट हुए मैदा और स्मॉल इंटेस्टाइन में से गुजरकर कोलोन में आ जाता है। डिफाइन बैलेंस्ड डाइट। मतवाज़न ग़ज़ा की तारीफ़ कीजिए। अ डाइट विच कंटेन्स ऑल द एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स लाइक कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन्स, मिनरल्स एंड विटामिन्स in the correct proportion for the normal growth and development of the body is called balanced diet. ऐसी ग़िज़ा जिसमें तमाम ग़िज़ाई अज्ज़ा मौजूद हों और हमारे जिस्म को मतलूबा मिक़दार में एनर्जी फ़राहम करके
ہمیں مختلف بیماریوں سے بچا سکیں اور قوت مدافعت پیدا کر سکیں، متوازن غذا کہلاتی ہیں۔ ہاؤ ول یو ڈفرینشیٹ بٹوین بولس اینڈ کھائم؟ بولس اور کھائم میں کیا فرق ہے؟ ڈیورنگ دا پروسیسز آف چیوئنگ، lubrication and semi-digestion, the pieces of food are rolled up by the tongue into small, slippery, spherical mass called bolus. The starch and protein in partially digested food in our stomach is converted to a soup-like mixture called chyme. Mastication, lubrication اور سیمی ڈائجیشن کے دوران زبان خوراک کو گھماتی ہے، جس سے خوراک چھوٹے چھوٹے پھسلنے والے گول ٹکڑوں میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اسے بولس کہتے ہیں۔ معدے میں خوراک میں موجود سٹارچ اور پروٹینز کی غیر مکمل ڈائجیشن اسے پتلے شوربے میں بدل دیتی ہے، جسے قائم کہتے ہیں۔ واٹ آر دا سمپٹمز آف ڈینگی فیور؟ ڈینگی فیور کی کیا علامات ہیں؟ Symptoms of dengue fever are severe headache, high fever, muscles and joint pain, skin rashes. ڈینگی بخار میں خون میں پلیٹلیٹس کی تعداد میں تیزی سے کمی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے مریض کو سخت سر درد، تیز بخار، جسم اور جوڑوں میں درد کی شکایت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ مریض کے ناک، مسوڑوں اور جلد کے نیچے سے خون آنا شروع ہو سکتا ہے۔ ڈیفائن دا ٹرمز سسٹول اینڈ ڈایاسٹول۔ سسٹول اور ڈایاسٹول کی تعریف کریں۔ سسٹول: آفٹر دا فلنگ آف آرٹریا، بوتھ آرٹریا کانٹریکٹ اینڈ پمپ بلڈ ٹورڈز وینٹریکلز، دس از کالڈ سسٹول۔ ڈایاسٹول: آرٹریا اینڈ وینٹریکلز relax and blood is filled in arteria. This period is called diastole. Systole: کارڈیک سائیکل کے دوران دل کا پھیلنا اور سکڑنا سسٹول کہلاتا ہے۔ ڈایاسٹول: کارڈیک سائیکل کے دوران دل پھیلتا اور سکڑتا ہے۔ پہلے مرحلہ میں دل کے آرٹریا اور وینٹریکلز ریلیکس ہوتے ہیں، جس سے آرٹریا خون سے بھر جاتا ہے۔ اس پیریڈ کو کارڈیک ڈایاسٹول یا ڈایاسٹول کہا جاتا ہے۔ ڈیفائن کراسنگ اوور۔ کراسنگ اوور سے کیا مراد ہے؟ دا ایکسچینج آف سیگمنٹس بٹوین دا نان سسٹر کروماٹڈز آف ہومولوگس کروموسومز ڈیورنگ میوسس 1 از کالڈ کراسنگ اوور۔ ہومولوگس کروموسومز کے نان سسٹر کروماٹڈ اپنے پگمنٹس کا تبادلہ کرتے ہیں، اس کو کراسنگ اوور کہتے ہیں۔ ڈیفائن ڈیفیوژن اینڈ آسموسس۔ ڈیفیوژن اور آسموسس کی تعریف کریں۔ ڈیفیوژن از دا موومنٹ آف مالیکیولز فرام این ایریا آف ہائر کانسنٹریشن ٹو دا ایریا آف لوور کانسنٹریشن، دیٹ از along the concentration gradient. Osmosis is the movement of water across a semi-permeable membrane from a solution of lesser solute concentration to a solution of higher solute concentration. Diffusion: مالیکیولز کا اپنے زیادہ ارتکاز والے علاقے سے کم ارتکاز والے علاقے کی طرف جانا ڈیفیوژن کہلاتا ہے۔ اوسموسس سے مراد پانی کا ایک سیمی پرمیبل ممبرین سے گزر کر کم ارتکاز والے سولوشن سے زیادہ ارتکاز والے سولوشن کی طرف جانا ہے۔ ڈیفائن ٹرانسپیریشن۔ ٹرانسپیریشن سے کیا مراد ہے؟ ٹرانسپیریشن از دا لاس آف واٹر فرام پلانٹ سرفیس تھرو ایویپوریشن۔ پودوں کی سطحوں سے بخارات کی صورت میں پانی کا ضیاع یا ضائع ہونا ٹرانسپیریشن کہلاتا ہے۔ واٹ آر لینٹیسلز اینڈ ویئر آر دے فاؤنڈ ان پلانٹ باڈی؟ لینٹیسلز کیا ہوتے ہیں اور پودوں میں یہ کہاں پائے جاتے ہیں؟ لینٹیسلز آر اسمال اوپننگ فار دا لاس آف واٹر present in the stems of some plants. لینٹیسلز چھوٹے چھوٹے سوراخ ہیں
یہ پودوں کے تنوں میں پائے جاتے ہیں